बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी। जनाब अजमल जामी साहब आज प्रोग्राम में मौजूद नहीं हैं। उनके मौजूद ना होने की वजह आपको बताएंगे। मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। शामी साहब, आज जनाब अजमल जामी साहब के ससुर और असिस्टेंट प्रोफेसर पंजाब यूनिवर्सिटी शोबा बलागियात की प्रोफेसर आयशा अशफाक के वालिद अशफाक अहमद साहब आज सुबह इंतकाल कर गए और बाद अज़ नमाज असर उनका नमाज जनाजा अदा हुआ। सफ़र आखिरत पर उन्हें रुखसत किया गया है। देखिए, डॉक्टर आयशा अशफाक जो हैं वो असिस्टेंट प्रोफेसर हैं और आजकल कराची में है, पोस्ट डॉक कर रही, डॉक्टरेट के बाद एक कोर्स होता है वो कर रही। तो कल वो रात को पहुंची हैं और अपने वालिद से मिलने गई हैं, उनके पास ही मुकीम हुई रात बसर की। और सुबह उनके वालिद उठे और कहा कि मैं आपके लिए लाहौरी नाश्ता लेकर आता हूँ। अच्छा। और वो एक बैंकर थे, रिटायर हुए बैंक से, फिर अपना बिजनेस करते थे। बहुत ही नेक और मिलनसार और बड़ी ठहरी हुई तबीयत के मालिक थे। तो कुछ पाए और चने ख़रीद के उनके लिए लाए और कहने लगे मैं अब चाय बनाता हूँ। अच्छा। और बाथरूम गए और वहीं दिल का दौरा पड़ा और इंतकाल कर गए। अब देखिए, हमारे सैयद मोहम्मद ज़फ़र साहब, एस.एम. ज़फ़र साहब, जो पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर क़ानून भी रहे और अब यानी बड़े मुमताज़ क़ानूनदान हैं, सुप्रीम कोर्ट बार के सदर भी रहे। तो उनकी कुछ तबीयत ख़राब थी, उनका कुछ चेकअप होना था आगा खान हॉस्पिटल। तो उनके जो बेटे हैं, बड़े बेटे जो बिज़नेस करते हैं, तारिक ज़फ़र, वो भी कराची पहुँचे और एयरपोर्ट पर थे कराची कि दिल का दौरा पड़ा और वहीं इंतकाल कर गए। आज उनकी नमाज जनाजा टैक्स सोसाइटी में अदा की गई और उनको भी सुपुर्द खाक कर दिया गया लाहौर में। ये जो दो सानहे हैं, अब देखिए इनमें एक बात मुश्तरक है कि दोनों हजरात जो थे अच्छे भले चल फिर रहे थे और अचानक दिल जो था उसने जवाब दे दिया और वो इस दुनिया से रुखसत हो गए। तो हमें इस बात पर भी गौर करना चाहिए, जितना हम हंगामा बर्पा करते हैं और जितनी लड़ाई दंगा फसाद सियासत में, मीडिया में, समाजी ज़िंदगी में, और एक सांस का मामला है सारा, फिर सब ख़त्म और सब ख़त्म। और आदमी जो है वो ख्वाब व ख्याल बन के रह जाता है और सब्र के सिवा कोई चारा नहीं है। कोई शख्स ऐसा नहीं है जो वापस आ चुका हो जाकर, और जहाँ वो जाता है उसकी कहानी आकर नहीं बताता। हम जाएंगे तो देखेंगे, मगर हमारा जो ईमान है और जो हमें बताया गया है वो ये है कि जो कुछ हम यहाँ करते हैं उसका हिसाब हमें देना पड़ेगा। और पर्चा यहाँ देते हैं, नतीजा वहाँ निकलेगा, वहाँ आएगा। तो ये भी दुनिया की बेसबाती जो है इस पर भी ज़रा गौर ज़हन में रखना चाहिए किया जाए और इसको भी सामने रखा जाए, तो मेरा ख्याल हम सब के रवैये जो है वो तब्दील हो जाएंगे। ठीक है शामी साहब, अब मामूल की कार्रवाई की तरफ बढ़ते हैं। आपने नईमुल हक साहब की ट्वीट देखी होगी। अल्लाह ताला ने दोनों की मग़फ़िरत करे, आमीन आमीन, उनके पसमानदगान को सब्र दे और उनको करवट जन्नत नसीब करे। नईमुल हक साहब की हम ट्वीट का जिक्र कर रहे हैं। आप नईमुल हक साहब जो कि मुआविन खुसूसी हैं ऑन पॉलिटिकल अफेयर्स जनाब वज़ीर आज़म इमरान खान के, बड़ा पुराना ताल्लुक है उनका इमरान खान साहब दोस्त हैं। वो उनके दोस्त भी हैं, उनके बैंकर भी रहे हैं और उनके मुआविन खुसूसी थे और अब तो बाकायदा सरकारी तौर पर तस्दीक याफ्ता मुआविन खुसूसी हैं। अच्छा, इनकी एक ट्वीट है अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब के मामले पर। कल जो असम्बली में शहबाज शरीफ ने अपने गुफ्तगू की सानिया सहवाल से मुतालिक, उन्होंने उन्हें वार्न किया और ये कहा कि उन्हें ये नज़र में रखना होगा कि जो असम्बली के रूल्स ऑफ बिज़नेस हैं उसके मुताबिक उन्होंने चलना है, या उन्होंने और उनके चमचों ने आकर फ्लोर ऑफ द हाउस पर जनाब वज़ीर आज़म पर ज़ाती हमले करने हैं। क्या हम उनके प्रोडक्शन ऑर्डर ख़त्म कर दें और वो ये भी बताएं कि उन्होंने जेल में कितना वक्त गुजारना है?
یہ ان کا موقف ہے. پہلے وہ سن لیتے ہیں شہباز شریف صاحب نے کہا کیا تھا. تو دیکھیں نا یہ ٹویٹ جو ہے جی تو انہوں نے یہ آپ نے جو پڑھ کے سنائی ہے یعنی یہی منوان سنا دی ہے, یہی الفاظ ہیں. اچھا اب ان کو غصہ آ گیا شہباز شریف صاحب کی تقریر پر, پیتھیٹک بیہیویئر کا ہے انہوں نے, اور اتنا غصہ آیا کہ انہوں نے دھمکی دے دی, لاسٹ چانس, اور کہا کہ آخری موقع ہے آپ کے لیے, سدھر جائیں. گویا جہاں تک میری اطلاع ہے جب اسپیکر پروڈکشن آرڈر جاری کرتے ہیں کسی رکن اسمبلی کا تو اس میں کہیں کوئی ضمانت نہیں لیتے اس سے, یا کوئی نیک چلنی کا کوئی حلف نامہ نہیں لیتے کہ وہ تقریر اس طرح کی کرے گا اور اس طرح کی نہیں کرے گا, یا تنقید کرے گا یا نہیں کرے گا. ان الفاظ کو سن بھی لیتے ہیں تاکہ پتہ چل جائے کہ پروڈکشن آرڈر جو ہے نا وہ جاری ہوتا ہے کیونکہ جب رکن قومی اسمبلی ہے اس کو لوگوں نے منتخب کیا ہے. اب اگر اس کو گرفتار کر لیا جائے اور اس پر مقدمہ چلانے کی تیاری ہو تو اس کی حیثیت ایک ملزم کی ہوتی ہے, مجرم کی نہیں ہوتی. اور ایک ملزم کے طور پر کسی کو جیل میں بند کر لینا تو پھر اس کا پورا حلقہ انتخاب جو ہے وہ نمائندگی سے محروم رہ جاتا ہے. تو اس لیے یہ پروڈکشن آرڈر جاری کیا جاتا ہے تاکہ وہ جو ووٹ دینے والے ہیں ان کی جو ریپریزنٹیشن ہے, ان کی جو نمائندگی ہے وہ متاثر نہ ہو سکے. اور پاکستان کی جو تاریخ ہے اس میں تو ایک وہ بھری پڑی ہے اپنے مخالفین کے خلاف مقدمات کرنے سے, ان کو حوالہ زندہ کرنے سے. میں یہ آج کی صورتحال کی بات نہیں کر رہا, یہ نیب کا ایک معاملہ ہے, لیکن پرانی حکومتیں اکثر اپنے مخالفین کو گرفتار کرتی رہی. ہمارے شیخ رشید صاحب جو ہیں ان پر ایک کلاشنکوف کا مقدمہ قائم ہوا تھا کہ ان سے برآمد ہوئی لائسنس کے بغیر بے نظیر بھٹو صاحبہ کے دور میں, اور وہ بہاولپور جیل میں بند ہوئے اور بڑا ایک اور ان کو سزا ہوئی. اس کے بعد وہ ان کے پروڈکشن آرڈرز پر بڑا ہنگامہ تھا. یوسف رضا گیلانی اسپیکر تھے, بے نظیر بھٹو کی مرضی کے خلاف انہوں نے پروڈکشن آرڈر جاری کیا اور ان کو طلب کیا, وہ آئے. اور اس کے بعد زرداری صاحب کا, وہ آصف علی زرداری صاحب جیل میں تھے, ان کا پروڈکشن آرڈر جاری کیا گوہر ایوب صاحب نے, اور وزیر داخلہ تھے اس وقت چودھری شجاعت حسین, اور انہوں نے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا تو وہ وہاں قومی اسمبلی کی کارروائی میں آئے. گویا پروڈکشن آرڈر جاری کرنا ایک طرح سے استحقاق ہے اس رکن قومی اسمبلی کا جسے کسی مقدمے میں گرفتار کر کے بند کر دیا جائے. اور یہی پنجاب اسمبلی کے قواعد میں اس کی گنجائش نہیں تھی, لیکن اب پیدا کر دی گئی ہے. اب چودھری پرویز الہی صاحب کی قیادت میں جو ترمیم کی گئی ہے قواعد میں, اور یہاں بھی اسپیکر کو یہ حق دے دیا گیا ہے کہ وہ کسی بھی رکن اسمبلی کو جو حوالہ زندہ کیا گیا ہو جس کو, اس کا پروڈکشن آرڈر جاری کر سکتا ہے, اسے اسمبلی کی کارروائی میں حصہ لینے کا موقع دے سکتا. اور خواجہ سعد رفیق کے جو بھائی ہیں خواجہ سلمان رفیق جو صوبائی مشیر صحت تھے ایک لحاظ سے, اور یعنی وزیر صحت تھے پنجاب کے, ان کو طلب کیا گیا اور وہ انہوں نے صوبائی اسمبلی کی کارروائی میں حصہ لیا. اس کے بعد ذرا اپوزیشن کے اور حکومت کے درمیان کچھ تھوڑی سی تلخی کم ہوئی اور اسپیکر صاحب سے بھی کچھ مسکراہٹوں کا تبادلہ ہوا, ارکان جو تھے اپوزیشن کے ان کا. تو میری گزارش صرف یہ تھی کہ پروڈکشن آرڈر جو ہے اس کی اسپرٹ یہ ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ جب کوئی ممبر آئے گا تو وہ تنقید کرنی چھوڑ دے گا یا اپنی گفتگو نہیں کرے گا. جہاں تک یعنی ایک ایسی گفتگو محتاط گفتگو کا تعلق ہے, پارلیمانی گفتگو, وہ تو آپ ایسی توقع رکھتے ہیں ہر قومی اسمبلی کے اور صوبائی اسمبلی کے رکن سے. شامی صاحب موقع کی مناسبت سے شہباز شریف صاحب کو سن بھی لیتے ہیں, اس کا احاطہ کرتے ہیں کہ اس میں ایسا کیا تھا جو نعیم الحق صاحب کو برا لگا, یاد تازہ کر لیتے ہیں. شہباز شریف صاحب نے کل کہا کیا تھا, ذرا وہ سنوائیے گا. انہوں نے کہا تھا مال ٹاؤن کا واقعہ, اس کے اوپر شہباز شریف کو استعفیٰ دینا چاہیے اور رانا ثناءاللہ کو گرفتار ہونا چاہیے. جناب اسپیکر, رانا ثناءاللہ نے اور ڈاکٹر توقیر نے والنٹیریلی 48 گھنٹے کے اندر خود
उन्होंने अपने इस्तीफे पेश कर दिए। आपको ये गुजारिश करना चाहता हूं कि आज इन्हीं की जो अपनी मंतक थी उसके ऊपर वज़ीर आज़म को पहले इस्तीफा देना चाहिए और उसके बाद बुज़दार को बाद में इस्तीफा देना चाहिए। देखिए इसमें ऐसा क्या था इसमें ऐसा क्या था कि ये पैथेटिक बिहेवियर और लास्ट चांस और भी उन्होंने कुछ वज़ीर आज़म के बारे में कुछ रिमार्क्स दिए हैं उनको वज़ीर आला उस्मान बुज़दार साहब से मुतालिक भी उन्होंने गुफ्तगू की कि ये व्हाट्सएप कॉल के बगैर तो हिल नहीं सकते, कागज़ नहीं हिला सकते। आपने वो हिस्से काट दिए जो दोबारा ट्वीट ना कर देते, इश्ताल अंगेज हिस्से थे हम नहीं चाहते कि दोबारा नईमुल हक साहब जो है वो ज़हमत करें। के मुतालबे पे इतना गुस्सा ना आता जितना उन्होंने कहा कि व्हाट्सएप वो के जरिए हुकूमत हो रही है और फिर साथ ही उनको सेलेक्टेड वज़ीर आज़म भी कहा, तो उन पर तुंदो तुर्श बातें भी की थी ना, वो आपने एडिट कर दी। अच्छा देखिए ये जो हमारे नईमुल हक साहब हैं जी, इनका तो गुस्सा अपनी जगह, लेकिन जो शहबाज शरीफ साहब ने बात कही है वो बड़ी दिलचस्प है। वो कहते हैं कि जो इमरान खान साहब ने मुतालबा किया था मॉडल टाउन वाक़े के वक्त, उसकी मंतक के मुताबिक तो बुज़दार साहब को इस्तीफा देना चाहिए। भाई वज़ीर कानून जो थे राना सनाउल्लाह वो कुछ सुबकदोश हो गए थे आर्जी तौर पर, फिर वापस आ गए, और डॉक्टर तौकीर जो थे जो इनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे, लेकिन खुद वज़ीर आला पंजाब जो थे शहबाज शरीफ साहब उन्होंने तो इस्तीफ़ा नहीं दिया, और इसी तरीके से वो वज़ीर आज़म का इस्तीफ़ा भी मांगा जा रहा था। और हमारी जो डॉक्टर ताहिर कादरी साहब ने तो वज़ीर आज़म का नाम भी FIA में डाल दिया था, या डॉक्टर ताहिर कादरी तो शायद मौके पर नहीं थे, उनके जो यहाँ उनके बिहाफ पे जो लोगों ने FIR लॉन्च की, उनके जो लोग यहाँ मौजूद थे, हालांकि वज़ीर आज़म उस वक्त शायद तुर्कमानिस्तान में थे। तो अब आप मुझे एक बात बताएं, अगर तो शहबाज शरीफ साहब मुस्ताफ़ी हो चुके होते फिर तो वो पूरे धड़ल्ले से कहते जनाब ये बात करते अच्छे भी, मैं आपके मुतालबे पर मुस्ताफ़ी हो गया था, इसलिए आप उस्मान बुज़दार साहब को भी इस्तीफ़ा देना चाहिए। लेकिन उन्होंने तो वो मुतालबा तस्लीम नहीं किया। तो शहबाज शरीफ साहब ने सिर्फ उनकी मंतक के हवाले से बात की है कि क्योंकि इमरान खान साहब की मंतक ये थी कि वज़ीर आला मुस्ताफ़ी हो जाए, इसलिए उनकी मंतक के मुताबिक उस्मान बुज़दार साहब को अपना ओहदा छोड़ देना चाहिए। तो वो कह सकते हैं इमरान खान साहब मैंने अपनी मंतक बदल ली है, तो उनकी मंतक थी ना। वैसे उस्मान बुज़दार साहब जो हैं उन पर बहुत तनकीद हुई है, और उन पर तो यानी उनको ऐसा एक सूरत हाल का सामना करना पड़ रहा है, ये मैं समझ नहीं सका। जो बहुत तुंदो तेज़ भी हमारे दोस्तों ने बात की है, जो वो फूल लेके गए ना जी वो यतीम बच्चे जो थे जिनके वालिदैन अभी अभी यानी शहीद किए गए थे, और उनकी आंखों के सामने, और ये शहीद का लफ्ज़ उनके लिए एडिशनल होम सेक्रेटरी जो पंजाब के उन्होंने भी इस्तेमाल किया, तो उनको वो फूल पेश कर रहे हैं। ये एक ऐसी बात हुई है जो हमारे कल्चर के भी ख़िलाफ़ है, हमारी रवायत के भी ख़िलाफ़ है, और हमारी यानी ये समझ में नहीं आता कि ऐसा क्यों हुआ, क्या वाक़या हुआ। इस पर उनको बहुत तनकीद हुई है, लेकिन अभी तक कोई यानी मुनासिब जवाब इसका जो है वो फराहम नहीं हो सका। साफियों को तो कल एक इन कैमरा ब्रीफिंग दे दी गई, आज सवाए इसके उन्होंने कहा कि अहमद मीर साहब ने भी लिखा और यहाँ भी कुछ कि भाई वो वहाँ गए थे जब अस्पताल में, तो जो हमारे इफ्तिखार दुरानी साहब हैं उन्होंने कहा कि किसी शख्स ने उनके हाथ में फूल दे दिए, वो लेके नहीं गए थे, ये अरेंजमेंट्स करती है, और वो किसी सरकारी अफसर ने या किसी ने वो फूल दे दिए, और वो बेचारे जो थे उनकी तस्वीर उसके साथ आ गई। अब ये भी ऐसी बात मालूम होती है, उज़रे गुना बदतरस गुना वाली लगती है बात, कि वज़ीर आला को किसी ने फूल पकड़ा दिए और वो भी सादा है, उन्होंने भी दे दिए। और ये बहरहाल ये एक मामला ऐसा है जिससे उनकी शख्सियत जो है वो काफ़ी मुतासर हुई है, उस पर एक दाग ज़रूर लगा है। अच्छा, आज जिस तरह से आपने कहा कि इन पर बहुत ज़्यादा तनकीद हो रही है, उस्मान बुज़दार साहब पे तनकीद करते हमजा शहबाज भी नज़र आए, जिस तरह आपने पंजाब असम्बली का हवाला दिया। JIT रिपोर्ट के जो कुछ निकात हैं वो आज फ्लोर ऑफ द हाउस पर डिस्कस होने थे, उनको समझाना था पंजाब असम्बली जी अरकान को, लेकिन हुआ ये कि वज़ीर आला नहीं थे क्योंकि वो इस्लामाबाद की तरफ उनका रुख था, वज़ीर आज़म से मुलाकात के लिए जा रहे थे। संजीदगी का ये आलम है, ये हमजा शहबाज ने कहा, आपको वो सुनवा भी देते हैं, फिर इस पर मज़ीद गुफ्तगू। हमजा शहबाज ने आज गुफ्तगू करते हुए क्या कहा जी, सुनवाइएगा।
جو بھی اندر ہمیں بریفنگ دی گئی اس کے بعد آج زیادہ ضرورت محسوس کی ہے میں نے کہ جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے. ہم جو ہے نا بالکل سیٹسفائیڈ نہیں ہیں اور کل ادھر اپنا حکومت نے کہا ہے کہ اگر جوڈیشل کمیشن کی ضرورت ہوئی تو ہم بنائیں گے. بھئی اب کب بنائیں گے آپ جوڈیشل کمیشن؟ جب دیر ہو جائے گی. آپ کس بات پہ پردہ ڈالنا چاہتے ہیں؟ اگر آپ اپنا جو ہے قوم کے سامنے حقائق رکھنا چاہتے ہیں تو آئیے اعلان کریں اور اپنا جو ہے حقائق کا تعین ہو اور ذمہ دار جو ہیں وہ کیفر کردار تک پہنچے. جے آئی ٹی سے وقت کا ضیاع ہے. پولیس والے جو ہیں اور جو باقی ادارے ہیں وہی جے آئی ٹی کا ایسا بنے گے تو پھر حق سچ کہاں سے آئے گا سامنے؟ جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ ہو رہا ہے اور وزیر اعلیٰ کو ڈھونڈا جاتا رہا آج ایوان میں لیکن وہ نہیں تھے. دیکھیں وزیر اعلیٰ جو تھے ان کو وزیر اعلیٰ بنایا ہے عمران خان صاحب نے. جی ان کا انتخاب ہے وہ. اس لیے جب وہ ان کو بلائیں گے وہ جائیں گے تو وہ جائیں گے اور باقی کام چھوڑ کر جائیں گے. تو اس میں غصے کی کیا ضرورت ہے؟ لیکن وہ تو چاہتے تھے کہ جب یہ رپورٹ ڈسکس ہو رہی ہو وہاں ہونا چاہیے. وزیر اعلیٰ کو وہاں ہونا چاہیے تھا. وہ کہہ سکتے تھے وزیر اعظم سے کہ میں رپورٹ ڈسکس ہو رہی ہے وہاں اس کے بعد آ جاؤں گا. بلکہ فلور آف دی ہاؤس پر وزیر اعلیٰ اب تک صرف 2 بار آئے ہیں. ایک مرتبہ جب منتخب ہوئے اور دوسری مرتبہ جب بجٹ پیش کیا گیا. لیاقت انصاری پنجاب اسمبلی کے معاملات کو دیکھتے ہیں. انہوں نے ہمیں ٹیلی فون لائن پہ جوائن کر لیا کہ میں وہاں جا رہا ہوں آفٹرنون میں واپس آ جاؤں گا. یہ اجلاس جو ہے اس وقت تک کے لیے ملتوی کر دیا جائے. لیاقت انصاری سے تفصیل جان لیں کہ آج کیا معاملات رہے اور اپوزیشن کیوں مطمئن نہ ہوئی. آپ کو معلوم ہے کہ صوبائی اسمبلی میں تو ہمارے شہباز شریف صاحب بھی نہیں آتے تھے. اور رانا ثناء اللہ صاحب سے جب پوچھا گیا ایک بار تو انہوں نے کہا ان کے پاس اتنا وقت نہیں ہوتا کہ وہ یہاں آ کے ضائع کر سکتے. تو ایسے ہی کچھ شاید عثمان صاحب بھی کر رہے ہیں کیونکہ وہ تو تعارف بھی ایسے کراتے ہیں کہ میں لاہور میں شہباز شریف کی جگہ ہوں. دنیا میں جہاں پارلیمانی نظام ہے وہاں وزیر اعظم ہو یا وزیر اعلیٰ ہو وہ بالالتزام ایوان میں آتا ہے اور لوگوں سے اس کا رابطہ مسلسل رہتا ہے نمائندوں سے لوگوں کا. یعنی کوئی اہم بیان ہو وہ وہیں دیتا ہے. جی بہت کم ایسا ہوتا ہے کوئی پریس کانفرنس آپ نے کبھی انڈیا کا پرائم منسٹر یا کینیڈا کا پرائم منسٹر یا برطانیہ پالیسی بیان فلور آف دی ہاؤس پالیسی بیان فلور آف دی ہاؤس نہ ان کو ٹی وی پہ خطاب کرنے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے نہ ان کو پریس کانفرنس کرنے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے. اچھا شامی صاحب ایک بریک کی طرف جانا ہے لیکن لیاقت انصاری صاحب ہمارا انتظار کر رہے ہیں تو پنجاب اسمبلی کی کارروائی کیا ہوئی. تو لیاقت انصاری صاحب کہیے گا کہ بریفنگ سے مطمئن نہیں ہوئے پھر اپوزیشن ارکان اور وزیر اعلیٰ کے نہ ہونے کی کیا منطق تھی؟ جی بالکل. آج جو پنجاب اسمبلی میں ثانیہ ساہیوال جے آئی ٹی کی ابتدائی رپورٹ پر جو ہوم ڈپارٹمنٹ نے بریفنگ دی ہے اس حوالے سے پہلے تو اپوزیشن نے بھرپور احتجاج کیا اس بات پر کہ وزیر اعلیٰ پنجاب قائد ایوان ہے اور تاریخ میں پہلی بار جب اسمبلی میں ایک پنجاب اسمبلی میں کیمرہ سیشن ہو رہا ہے تو وہ اتنے حساس موقع پر جہاں پورے ملک میں جو ہے اس حوالے سے تشویش کا اظہار کیا جا رہا ہے تو اس ہاؤس میں قائد ایوان ہی موجود نہیں تھے. حمزہ شہباز نے اس پر احتجاج کیا. اپوزیشن کے دوسرے رہنما جن میں سید حسن مرتضیٰ تھے اور دوسرے تھے انہوں نے احتجاج کیا. اس کے بعد یہ معاملہ اٹھایا گیا کہ جو جے آئی ٹی کی رپورٹ ہے اس پر تحفظات کا اظہار کیا گیا اور کہا گیا کہ جو ادارے اس آپریشن میں بالواسطہ یا براہ راست شریک تھے انہی کے نمائندوں پر مشتمل جے آئی ٹی تھی. ہم اس رپورٹ کو نہیں مانتے. اپوزیشن نے جو ہے متفقہ طور پر جس میں پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون انہوں نے مطالبہ کیا کہ جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے. یہی ڈیمانڈ کی گئی اور ایک تو اس میں تو جو پیپلز پارٹی تھی وہ تو اس حد تک بھی گئی کہ جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ بھی اس واقعہ میں جو ہے وہ بالواسطہ ذمہ دار بنتے ہیں کیونکہ کسی پولیس آفیسر کی یہ ذمہ داری جرت نہیں ہو سکتی کہ وہ 4 قتل جو ہے وہ سرعام سرور پر کر دے. اس میں وزیر اعلیٰ پر انہوں نے ایف آئی آر درج کرانے کا مطالبہ کیا. آج حمزہ شہباز نے باضابطہ طور پر اعلان کیا کہ جے آئی ٹی کی رپورٹ اور جو بریفنگ ہے ہم اس سے مطمئن نہیں ہے قطعی طور پر اور ہم اس بریفنگ کو جو ہے وہ مسترد کرتے ہیں اور جوڈیشل کمیشن بنانے کا مطالبہ کرتے ہیں. جوڈیشل کمیشن سے کم جو ہے وہ اس حوالے سے ہمیں اطمینان نہیں ہوگی بھی نہیں مانے گی کیونکہ جے آئی ٹی کی رپورٹ جو ہے متنازع ہے اور بعض حقائق ایسے پیش کیے جا رہے ہیں جن کے لنکس آپس میں مس ہیں. جی ٹھیک ہے مگر کوئی نتیجہ نہیں نکلا یعنی کوئی ریزولوشن نہیں ہو سکا اتفاق رائے سے.
नहीं, कोई रेजोल्यूशन नहीं हो सका और इस पर जो है यूं कहें कि कल दोबारा दिन जो है, अब जो ब्रीफिंग मिली है उस पर कल दोबारा पंजाब असेंबली में बहस के लिए मुकर्रर कर दिया गया है और अब अपोजिशन जो है यकीनी तौर पर खुलकर कल अपने तहफ्फुज़ात का इजहार करेगी, क्योंकि आज वो ऑन आउट थी कि आज इन कैमरा ब्रीफिंग के हवाले से कोई बात नहीं करेगी कि जो उन्होंने ब्रीफिंग दी गई है उसके पहलुओं को नहीं छेड़ेगी। उन्होंने एक असूली तौर पर, प्रिंसिपल तौर पर अपना डिसएग्री किया कि हम इस रिपोर्ट से इत्तेफाक नहीं करते और कल जो है इस पर बहस होगी, उसमें अपोजिशन जो है वो अपना आइंदा का लाहेमल देगी कि वो तो इस रिपोर्ट के तनाजुर में जुडिशल। क्या हुकूमत ने यकीन दिलाया है कि कल वजीर आला मौजूद होंगे हाउस में? हुकूमत की तरफ से इस बात की कोई यकीन दहानी नहीं कराई गई, बल्कि आज जब वजीर कानून राजा बशारत से ये सवाल किया गया कि इस कदर अहम इन कैमरा ब्रीफिंग है और वजीर आला को क्या हाउस में नहीं होना चाहिए था, तो उनका ये कहना था कि वजीर आला की नुमाइंदगी मैं कर रहा हूँ, होम डिपार्टमेंट कर रहे हैं, इसलिए कोई जरूरी नहीं कि वजीर आला ऐवान में मौजूद हो। बहरहाल कल के हवाले से अभी कोई यकीन दहानी नहीं कराई गई, लेकिन जो आज तनकीद हुई है जिस कदर मुमकिन है कि हुकूमत को दफाई पोजीशन पे आना पड़े और वजीर आला वापस आकर हाउस में आ सके, लेकिन ऐलान कोई नहीं आता। बहुत बहुत शुक्रिया आपका लियाकत अंसारी। शामी साहब, ब्रेक का वक्त हो गया है, लेकिन इस जुडिशल कमीशन से मुतालिक एक खबर लाहौर हाई कोर्ट से भी है और वो हम ब्रेक के बाद शामिल कर लेते हैं, फिर आगे दीगर मौजू की तरफ हम बढ़ जाएंगे। एक ब्रेक शामिल करते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। ब्रेक के बाद नुक्ता नज़र में आपको खुशामदीद कहते हैं। अच्छा शामी साहब, जब हम इब्तिदा में बात कर रहे थे डॉक्टर आयशा अशफाक की, तो हमने बता दिया कि कराची में वो पोस्ट डॉक कर रही हैं। नहीं, कराची में नहीं कर रही, वो अमेरिका में कर रही है, एरिज़ोना यूनिवर्सिटी, स्टेट यूनिवर्सिटी, वहाँ से आई थी। वो हमारी डॉक्टर सवेरा शामी साहबा जो हैं उन्होंने भी मैसेज फरमाई है और आपने भी खुद निशानदेही पैदा कर दी है। अच्छा, हम जो सानिया साहिवाल की बात कर रहे थे उसमें एक नुक्ते का इजाफा करते हुए फिर आगे चलते हैं। लाहौर हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के ज़ेरे उनके बेंच में एक दरखास्त गई है जिस पर अब 2 रुकनी बेंच बन गया और 4 फरवरी को अब JIT अरकान तलब कर लिए गए हैं। उन्होंने कहा कि सानिया साहिवाल से मुताबिक जुडिशल कमीशन बनाया जाए, दरखास्त गुजार का मौक़िफ़ ये है। अब ठीक है, अदालत इसमें जो भी फैसला करेगी, लेकिन उनकी जानिब से वाज़ेह किया गया है कि सूबाई हुकूमत से मुशावरत के बगैर या उनकी तरफ से असल में अदालत जो है वो अपने तौर पर अदालती कमीशन नहीं बना सकती। ये काम हुकूमत ही को करना होता है और ना वो हुकूमत को हुक्म दे सकती है इस मामले में, क्योंकि ये तो कहना बड़ी अजीब बात होगी ना कि हमसे तहकीकात करवाओ। अच्छा, लेकिन बहरहाल अदालत का अपना मामला है, जो फैसला करेगी वो इस पर 4 फरवरी को देखते हैं इसमें क्या होता है। अब पंजाब के वाइट हाउस का रुख करते हैं। ये इस्तिलाह जो है ये हसन रज़ा साहब ने इस्तेमाल की है और ये बड़ी दिलचस्प खबर है, क्योंकि एक पिक्चर जनाब वज़ीर आज़म साहब ने ट्वीट की थी जिसमें उन्होंने उस्मान बुज़दार को कुछ साइलिन के साथ बैठे हुए दिखाया और ये कहा कि दिस इज़ नया पाकिस्तान, अ पिक्चर वर्थ 1000 वर्ड्स। ये वो तस्वीर थी। लेकिन अब नया सर्कुलर ये कह रहा है कि अगर किसी ने मिलना है तो उसको 4 या 6 दफ्तरों के पहले चक्कर लगाने होंगे, दरख्वास्त देनी होगी, सिक्योरिटी क्लियरेंस होगी, तब जाके जनाब उस्मान बुज़दार साहब दस्तयाब होंगे। ऐसा नहीं होगा कि तलाशी लें किसी की, नहीं, जैसे पहले तरीक़ाकार था। और तरीका तो यही होना चाहिए ना कि अगर किसी शख्स ने मिलना है, एक दिन मुकर्रर हो जाए उसके लिए, 2 दिन मुकर्रर हो जाए अगर किसी ने। लेकिन शामी साहब, इसमें दिलचस्प बात यह है कि जो तहरीक इंसाफ और उसके इत्तेहादी हैं वो आराम से आ सकते हैं, लेकिन उसमें कहीं ये मेंशन नहीं है कि दीगर पार्लियामेंटेरियन सेनेटर्स वो कैसे आएंगे, उनके लिए कोई तरीका वज़ा नहीं है। उस्मान बुज़दार साहब को सबसे बड़ा खतरा जो है खुद तहरीक इंसाफ से है और अब तो इत्तेहादियों से भी है और उसके जो इत्तेहादी हैं। और जब हम उस्मान बुज़दार साहब ने हमें एक खाने पे बुलाया था, अच्छा, और बड़ा अच्छा खाना खिलाया था, यानी बलोच खाना जो है अपना रवायती खाना, और उसमें उन्होंने ये कहा था कि मैं हर वक्त अवेलेबल हूँगा और हमें ये बात ताकीदन कही थी कि आपने इसको आजमाना हो तो किसी भी वक्त आ जाए, जहाँ मैं मौजूद हूँ वहाँ अपनी चिट भेजिए, मैं मुलाकात कर लूँगा और मेरे दरवाजे खुले रहेंगे लोगों के लिए। नया सर्कुलर जब हम दिखा भी देते हैं और हसन रज़ा ने इस सारे मामले पर उनसे मालूम करें क्या की हुई है, उनसे बात कर लेते हैं कि हमारा जाना इतना ही आसान है या नहीं। हसन, कहिएगा ये नया सर्कुलर कहता क्या है, ज़रा इब्तदाई तौर पर इससे मुतालिक बता दें, और जो तहरीक इंसाफ से नहीं है वो कैसे मिलेंगे और आम आदमी कैसे जाएगा? देखिए, 2013 में इसी तरह का एक सर्कुलर जारी हुआ था, उसमें बहुत सारे एतराज़ात सामने आए थे और यही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जमात उस वक्त अपोजिशन में थी। इस पर बहुत सारे एतराज़ात भी किए गए थे, अगर आप माजी में इन्हीं की तकारीरें उठा लें। और अब जो इन्होंने जारी किया है 23 जनवरी, बाकायदा तौर पर यह चीफ मिनिस्टर ऑफिस की जानिब से जारी हुआ है। इसकी अगर बैकग्राउंड देखें, डॉक्टर तुकीर शाह साहब होते थे यहाँ पे प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू चीफ मिनिस्टर पंजाब, सेम वही जो है एक लॉबी यहाँ पे सरगर्म है और वो कोशिश कर रही है CM ऑफिस हमारे कंट्रोल
کنٹرول میں رہے اور وہ ہیں ڈاکٹر رحیل احمد صدیقی, کیونکہ ان کا تعلق بھی جنوبی پنجاب سے ہے اور وہاں پہ انہوں نے پورا اپنا کنٹرول سنبھال رکھا ہے اور انہی کے احکامات پر وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی مشاورت کے بعد یہ جو ہے یہ باقاعدہ طور پہ مراسلہ SOP جاری کیا گیا ہے. اس میں واضح طور پہ لکھا ہے کہ اگر VIP موومنٹ ہو رہی ہو تو کسی بھی قسم کا جو ہے وہاں پہ کوئی جو نمائندہ ہے وہ ایوان وزیر اعلیٰ میں داخل نہیں ہوگا. اور سب سے اہم بات جو ہے اس میں انہوں نے مینشن کر دیا ہے کہ جو اگر آپ دیکھیں اباؤٹ پارلیمنٹیرینز کے حوالے سے آل سینیٹرز, MNAs, MPs اور PTI اینڈ الائنس پارٹی آر الاؤڈ ٹو انٹر فریلی اینڈ 8 کلب اینڈ 7 کلب, یعنی 7 کلب وہ ہوتا ہے جہاں پہ وزیر اعلیٰ تشریف فرما ہوتے ہیں, 8 کلب وہ ہوتا ہے جہاں پہ ان کے باقی میٹنگز اور وہاں پہ عام ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ایک نیکسی بھی بنا رکھی ہے, وہاں پر بھی انہوں نے داخلے پر پابندی عائد کر دی. عام شہریوں کا داخلہ بند, اپوزیشن کوئی بھی نہیں جا سکے گی. اسی طرح پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون کا کوئی اراکین جو ہے ایوان وزیر اعلیٰ میں نہیں جا سکے گا. وائٹ ہاؤس کا لفظ اس لیے استعمال کیا گیا کیونکہ اندر وائٹ بلڈنگز بنائی گئی ہیں جہاں پر پہلے بھی جو ہے اس طرح کے بہت سارے معاملات سامنے آتے تھے. میڈیا کو تو پہلے انہوں نے دور رکھا ہوا ہے, لیکن ہمارا ہے, ہم نے خبر لینی ہے, ہم پہنچ جاتے ہیں. تو وہاں پہ جب جا کے دیکھا تو باقاعدہ طور پہ اس لیے مینشن کیا گیا اور جو حکومتی نمائندے ہیں اور اتحادی جماعتیں ہیں ان کے لیے VIP پروٹوکول ہوگا. اگر وہ گیٹ پہ آتے ہیں تو کوئی بھی ان کو روک نہیں سکے گا, چیکنگ نہیں ہوگی اور ان کے لیے باقاعدہ احکامات جاری کی گئے. اور شہریوں کے لیے تو مکمل, پہلے بھی دروازے بند تھے, صرف وہی آتا تھا جس کا پروٹوکول ہوتا تھا. اور 3 چیزیں انہوں نے مینشن کی ہیں. نمبر 1 PSO اجازت, اس سے پرمیشن لے. نمبر 2 سیکیورٹی آفیسر وہ کلیئرنس دے گا. نمبر 3 پرنسپل سیکرٹری جو چیف منسٹر کے ہیں, تینوں بندوں سے پرمیشن لینا ضروری ہے. اور تینوں بندوں نے آج تک کسی عام شہری تو دور کی بات ہے منسٹر تک کے فون نہیں اٹھاتے, تو وہ کیسے عام بندے کو اندر لے کے آ سکیں گے؟ حسن یہ بتائیے اس سے پہلے بھی کبھی اس طرح کا کوئی سرکولر جاری ہوا ہے؟ دیکھیں اس طرح کے سرکولر جاری ہوتے رہے ہیں لیکن اس میں کبھی یہ مینشن نہیں ہوا کہ پارلیمنٹیرین کا لفظ استعمال کبھی نہیں ہوا. اور اگر ہوا تھا تو ایک دفعہ مینشن ہوا تھا, اس کے بعد انہوں نے اس کو ڈی نوٹیفائی کیا تھا اور یہ مسلم لیگ نون کے دور میں ہوا تھا. اور اس وقت یہ ہوتا تھا باقاعدہ طور پہ شہباز شریف نے واضح احکامات دیے تھے, شناختی کارڈ چیک کیا جائے, تھم چیک کیا جائے, اس کے بعد آپ تلاشی لیں اور جہاں وہ جانا چاہتے ہیں آپ جائیں. کیونکہ شہباز شریف نے اس وقت یہ کہا تھا کہ CM آفس جو ہے وہ عوام کے نمائندوں کے پیسوں سے, ٹیکسوں سے بنا ہے, تو آپ وہاں پہ ان کو آنے کی اجازت دیں. وہ الگ چیز ہے کہ پروٹوکول اس وقت ہوتا تھا, VIP موومنٹ ہوتی تھی, اس وقت شاید سیکیورٹی معاملات ایسے تھے جس کی وجہ سے وہاں پہ ایکسیس نہیں تھی. اچھا, اس کا مطلب یہ ہوا کہ اپوزیشن اور حکومت کے درمیان تو ایک بڑی تفریق پیدا کر دی گئی نا. اس نوٹیفیکیشن میں تو بالکل واضح ہو رہا ہے. اور جو حکومتی ترجمان ہیں, خاص طور پہ وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ کے ترجمان شہباز گل صاحب, متعدد بار رابطے کیے, انہوں نے, ان کا نمبر بند جا رہا ہے, وہاں سے رابطے کیے, ان سے کوئی رابطہ ممکن نہیں. لیکن اس جو لیٹر ہے اس کی تصدیق CM آفس, چیف سیکرٹری پنجاب آفس, IG آفس, تمام ایسے سینئر عہدیدار کر رہے ہیں. اور خاص طور پہ محکمہ داخلہ پنجاب جن کو یہ لیٹر موصول ہوا ہے وہ بھی اس کی تصدیق کر رہے ہیں. اور آپ تفریق تو واضح ہو چکی سرکولر ہے اور ایسی کوئی بات نہیں. یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ بزدار صاحب نرم طبیعت کے ہوں اور ہر ایک کی بات مانتے ہوں, اسٹاف چاہتا ہوں رکھا جائے لوگوں کو. ایسی بات نہیں ہے. اچھا, وہ تو دیکھیے ہمارے جو شہباز گل صاحب ہیں, جی ڈاکٹر شہباز گل, جن کا ٹویٹر اکاؤنٹ سسپینڈ کر دیا گیا تھا کچھ دن تک, ان سے آپ نے رابطہ کیا؟ جی, اور امریکہ میں ان سے رابطہ نہیں ہوا, ان سے کوئی رابطہ. فیاض الحسن چوہان صاحب سے بات کی تو وہ کہتے ہیں یہ میرا موضوع نہیں ہے, میرا ڈومین نہیں ہے. جی, میرا خیال پہلی دفعہ فیاض الحسن چوہان صاحب نے کہا ہے کہ یہ میری یورسڈکشن نہیں ہے, یعنی میرے دائرہ سے باہر کی چیز ہے, کہ راجہ بشارت صاحب سے پوچھیں. بہرحال اس کی وضاحت تو کرنی چاہیے حکومت کو, اور خود عمران خان صاحب کو بھی دیکھنا چاہیے کہ بھئی آپ سیکورٹی کے تقاضے اپنی جگہ ہیں, تو آپ لوگوں پر اس طرح دروازے بند تو نہیں کر سکتے. اور پھر اس کے ساتھ یہ کہ اپوزیشن اور حکومت دونوں کے درمیان اتنی بڑی لائن کھینچ دیں آپ. حالانکہ اپوزیشن آپ کے قریب آئے گی تو آپ اس کو ونوور کر سکتے ہیں, کو اس کے اندر اپنے حمایتی پیدا کر سکتے ہیں. یہ تو اپوزیشن پہ تو ان کو خاص توجہ دینی چاہیے کہ ان کے دروازے کھلے رہیں گے, ان کو تو ہم بسکٹ بھی کھلائیں گے, بلکہ ان کو آپ کل جو, اچھا پہلے تو یہ تھا نا کہ بسکٹ کھلائے جاتے تھے صرف, کہ فضول خرچی, کل تو پرتکلف کھانا تھا. کل جو بریفنگ ہوئی ہے ایڈیشنل چیف سیکرٹری برائے ہوم, ان کی بریفنگ میں ماشاءاللہ اعلیٰ انتظام تھا. اعلیٰ انتظام. اچھا, بریک لینے کے لیے کہا جا رہا ہے, چکن بھی, فش بھی, اور طرح طرح کے انواع اقسام کے کھانے کھلائے. ایک بریک لینے کے لیے کہا جا رہا ہے, لیکن اس کا نتیجہ کچھ نہیں نکلا, لوگ ان کی بات کو خاص مانے نہیں. ٹھیک ہے, بریک ہمیں لینی ہے, بریک کی طرف ہم جا رہے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے.
بریک کے بعد آپ کو نقطہ نظر میں خوش آمدید کہتے ہیں. اور جس طرح سے آپ نے بریکنگ نیوز میں جانا کہ DGISPR میجر جنرل آصف غفور نے ہندوستان ٹائمز کی خبر کو رد کیا ہے. شامی صاحب یہ یعنی انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے آرمی چیف نے رابطہ کیا ہے, بھارتی آرمی چیف سے رابطہ قائم کیا ہے, اور کیونکہ ان دونوں کے درمیان یعنی ایک تعلق ہے کانگو میں اقوام متحدہ کے مشن میں اکٹھے فرائض ادا کر چکے ہیں. تو انہوں نے کہا ہے کہ نہ تو کانگو میں UNO کے مشن میں وہ اکٹھے فرائض انہوں نے ادا کیے اور نہ ہی انہوں نے رابطہ کیا ہے. گویا یہ جھوٹ کی بنیاد پر جھوٹ. پتہ نہیں ہندوستان ٹائمز کو اس کی ضرورت کیا درپیش ہوئی. بہرحال اس کی وضاحت ہو گئی. اور دوسری بات آرمی چیف ہمارے جو ہیں آج وزیر اعظم عمران خان سے ملے. حالانکہ آرمی چیف نے ہمیں بتایا تھا کہ میں یہ جو بات ہے نا, یہ وزیر اعظم سے ملاقات, اس کی کوئی خبر کی ضرورت نہیں ہوتی اور وہ اس کو پسند نہیں کرتا کہ یہ خبر دی جائے. یہ معمول کا ایک حصہ ہے. لیکن اگر DGISPR کی طرف سے خبر نہ آئے تو پھر ہمارے جو کچھ اسلام آباد کے صحافی ہیں وہ دوسرا رنگ دے کر خبریں جو ہیں وہ لانے کی کوشش کرتے ہیں. تو اس لیے کہ ملاقات واضح طور پر ایک خبر آ جاتی ہے, پیدا ہو گئے. اچھا ہاں, اب آپ چلیے. ہم نے سابق وزیر اعظم نواز شریف کی صحت کا بھی ذکر کرنا ہے. نہیں, ان کی صحت کا تو معاملہ یہ ہے کہ جو خبریں آ رہی ہیں, ڈاکٹر عدنان صاحب جو ٹویٹ کر رہے ہیں, اچھا ان سے مسلسل رابطہ کر رہے ہیں, وہ ہمارے سے پروگرام میں گفتگو کرنے کو تیار نہیں, لیکن ٹویٹ کر رہے ہیں. لیکن ان کی ٹویٹ سے معلوم ہو رہا ہے کہ ان کی جو صحت ہے اس میں کچھ تشویش کا پہلو ضرور موجود ہے. تو یہ نواز شریف صاحب اور لوگ ہم سے بھی پوچھتے ہیں, ہمارے جو ناظرین ہیں وہ بھی بے چین ہیں. بات یہ ہے کہ یہ دل کا معاملہ بہت نازک ہے اور اس کو پنجاب حکومت کو بھی اور حکومت پاکستان کو اس سلسلے میں کسی کوتاہی کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے, اور نواز شریف صاحب کی خبر گیری پوری ہونی چاہیے اور ان کو ہاسپٹل میں ایڈمٹ کر دیا جائے, PIC میں. اور اس میں کوئی لیت و لال سے کام نہ لیا جائے, اور یہ ان کے لیے بہت مشکل صورت پیدا ہو سکتی ہے. یہ نواز شریف صاحب کا بنیادی حق ہے, اور ایک بڑے لیڈر کے طور پر جو عوام کا ایک بڑا حصہ ہے وہ اس کی امنگوں کے مطابق بھی ہے کہ ان کے علاج پر بھرپور توجہ دی جائے. اس بارے میں کچھ متضاد خبریں آ رہی ہیں, لیکن بہرحال مگر آج کا دعویٰ یہ ہے نہیں, آج رابطہ نہیں ہو پا رہا. جی آج ہمارے پاس آخری منٹ ہے. گورنمنٹ MA کالج جو ہے اس میں ایک سیمینار تھا, وہاں ہیں ہمارے عابد طہامی صاحب, وہ میس کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ ہیں, اور پرنسپل ہیں ڈاکٹر فرحان عبادت یار خان. ڈاکٹر عبادت یار خان کے ڈاکٹر عبادت بریلوی کے بیٹے جو بہت بڑے نقاد تھے اور استاد تھے مرحوم. اچھا, اب وہاں انہوں نے آج سیمینار کیا میڈیا کی موجودہ صورتحال, معاشرتی استحکام میں اس کا کردار. تو یہ دوسری بات, موجودہ صورتحال پر اثر زیادہ گفتگو ہوئی. عارف نظامی صاحب موجود تھے, لیکن اس کو مختصر کرتے ہیں, مجاہد منصوری صاحب موجود تھے, خود میں بھی حاضر تھا وہاں, اور رؤف صاحب بھی تھے, عبدالرؤف صاحب. وقت ہمارے پاس کم ہے, اس کو مختصر کریں تو یہ کہ انہوں نے آئندہ آنے والے دنوں میں اچھے کی خبر دی ہے. چیئرمین جو تھے نا, انہوں نے کہا ہے کہ جناب ہم نے بہت سے لائسنس جو ہیں جاری کیے ہیں, نئے چینلز آ رہے ہیں, اور میس کمیونیکیشن کے جو اسٹوڈنٹس ہیں انہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں. انہوں نے کہا کہ 76 نئے لائسنس جاری کیے ہیں, اور جو ریڈیو ہے اس میں ہم نے 235 ریڈیو کے لائسنس, یعنی آئندہ آنے والے دنوں میں نئی جابز ہیں. 175 ان میں کمرشل لائسنس ہیں, اس لیے بچے گھبرائیں نہیں, نوکریاں ملیں گی. ان کے جو امکانات روشن ہیں, ٹھیک ہے, اور نئے چینلز آ رہے ہیں, اور یہ ایک انہوں نے تسلی دلائی. ختم کرنا ہوگا پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.